रहमत अल्लाह व बरकातहू, जो कोई अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रज़ा की खातिर अपने मशगले, अपने काम, अपने ऐसे फजूल गप्पियाँ वगैरह अल्लाह की खातिर छोड़ देते, जो हमको बहुत ज़्यादा पसंदीदा है। बच्चों के लिए तो क्या है, बाहर फिरना, घूमना, दोस्तों में फिरना, इनके पास जाना, उनके पास जाना, यही बच्चों का मशगला है। और लड़कियों का क्या रहता मशगला, टीवी देखना, ये करना, वो करना, इनके पास जाना, घूमना फिरना, बच्चियों के पास ये रहता। मेरा मशगला क्या था, ये था कि मेरा पाकिस्तानी सीरियल, पाकिस्तानी, मुझे है ना उर्दू से बहुत लगा हुआ है। उर्दू इतनी अच्छी बोलते हैं ना पाकिस्तानी सीरियलों में, ना कपड़ों से ना क्या पहनते वो नहीं देखती थी, वो जो बोलते ना उनकी बोली बहुत पसंद है मुझे उर्दू की, तो वो उसकी खातिर मैं देखती थी। तो वो मशगला था मेरा पाकिस्तानी सीरियल। एक ख़त्म हुआ कि दूसरा ख़त्म हुआ कि तीसरा, ऐसे ही चलते ही रहते थे सीरियल। ये अभी दूसरों को भी बोलना, कर रहे सो कर रहे गुनाह, हम दूसरों को भी बोलना, ये देखो, वो अच्छा, ये अच्छा है बल्कि। फिर मैं है ना, फिर जब इस काम पे लगी, मैं जब दीन के काम पे लगी तो कुर्बानी देना पड़ता, तो मैंने अल्लाह की खातिर इन सब को छोड़ दिया, किताबें पढ़ना छोड़ दिया, ये पाकिस्तान चल, ये इसमें मैगजीना पढ़ना, पाकिस्तान चल, पाकिस्तानी सीरियल, ये सब मैं, अल्लाह जानता है, उसकी खातिर मैंने इसको तर्क कर दिया। इसको तर्क करके क्या करी, मैं कुरान में दिल लगाने लग गई। कुरान के जब इससे पहले भी है ना, मैं 2-3 बार कुरान को मायने तफसीर के साथ में पढ़ी, लेकिन उतना जो असर नहीं हुआ जो अब असर हुआ ना मेरे को, क्योंकि क्या था, पढ़ना भी देखना भी, कुरान शरीफ पढ़ना तफसीर मायनों से, फिर वो अपने कामा करना, तो वो असर ही नहीं होता था, दिल पे असर ही नहीं होता था, दिल की जो रूह है ना वो असर नहीं करती थी। लेकिन जब मैं ये अल्लाह की खातिर छोड़कर है ना इसमें लगी ना कुरान में, तो कितना मज़ा आ रहा मुझे, एक एक चीज़ को है ना ऐसा समझ में आ रहा, और पढ़ना बस छोड़ना दिल नहीं भरा, सारी चीज़ें छोड़कर बस कुरान ही पढ़ते रहना, अल्लाह ताला से बात करने को ही दिल कर। अल्लाह ताला कुरान क्या है, एक ऐसा अल्लाह ताला हमसे कलाम कर रहे, कुरान में अल्लाह ताला हमसे बात कर रहे, तो कितना अच्छा दिखता ना, कोई हमसे बात कर रहे हैं अल्लाह ताला के पसंदीदा बंदों से, अगर अल्लाह बात कर रहा तो कितना मज़ा आता ना, छोड़ने कोई दिल नहीं करता। बैठो जी बैठो बोलते हैं, अगर हमारे कोई पसंदीदा बंदे आ गए हमारे जैसे, बैठो जी बैठो, अभी क्या है, ऐसा सा बोल के उनकी कितनी वो करते हम कदर। तो उसी तरह हम जब अल्लाह ताला के कुरान में लग जाएंगे तो ना एक एक मायने ऐसे उसमें डूब जाने को दिल चाहता। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। और अल्लाह ताला मुझे इसमें इतना मज़ा दे दिया, मैं ये काम छोड़ दी ना तो अल्लाह ताला मुझे उससे भी बेहतर सुकून अता करा, उससे भी बेहतर काम मेरे ऐसे गैब से हो जा रहे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, मैं ये कुरान पढ़ना है बोल के ये जो काम, सीवन का काम, मेरे दूसरे काम, ये वीडियो बनाने के काम वगैरह, घर के काम काज, कोई काम वाली नहीं, मैं अकेले गैब से बोल रही हूँ ना, मैं आपको गैब से हो रहे, अल्लाह ताला गैब से कर दे रहा मेरे काम, बस जिक्र करते हुए मैं काम कर दे रही, किधर की हो जा रहा, हालांकि सब पकाना खाना सब चल रहा, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर कुरान लेके बैठ जाना, उसके मायने मफहूम में डूबने को दिल चाह रहा, वो लेके बैठ रही हूँ ना तो इतना असर कर रहा मुझे, अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह। तो एक है ना सूरे के मायने भी मालूम, पहले भी मालूम थे, लेकिन उतना असर नहीं होता था। अब ऐसा हो रहा है, वो आप लोगों के सामने भी रखते जाने को दिल चाह रहा। तो अल्लाह ताला ऐसा उससे भी बड़ा इनाम अता फरमाते हैं, अल्लाह ताला उससे भी बढ़कर अता करते हैं। हम जो अपनी मशगूला पसंदीदा चीज़ को अल्लाह की खातिर, अल्लाह की रज़ा की खातिर छोड़े थे ना। अब बच्चों को क्या है, बाहर घूमना फिरना, इनके साथ उनके साथ, बच्चे कहाँ टिकते, बच्चों को तो यही रहता, दोस्तों के साथ जाना, चल वहाँ जाएंगे, बर्थडे करना, ये करना, वो घूमने, यही रहता। अगर जवान बच्ची ये छोड़कर अगर इसमें लग जाएंगे ना तो अल्लाह ताला क्या क्या नवाजता उनको। अल्लाह ताला को तो जवानी की आदत बहुत पसंद है। अल्लाह ताला को जवान बच्चे जब पलट जाते, जवान बच्चे बचियां, तो उनकी इबादत है ना हम जैसों से बेहतर है उनकी इबादत, जवान बच्चे बच्चियों की इबादत हमारी उतनी अल्लाह ताला को उतनी पसंद नहीं जितना जवान बच्चे बच्चियों की इबादत पसंद है अल्लाह ताला को। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। एक ऐसी किस्सा है, इमाम ज़हानी एक किस्सा नकल करते, इसी से एक रिलेटेड किस्सा है। शुएब कारी साहब है ना, उन्होंने बोले, वो एक किस्सा इमाम ज़हानी है ना, वो किस्सा लिखते हैं इसमें
نقل کرتے ہیں، انہوں لکھتے ہیں کہ ایک مکے شریف میں ہے نا، ایک آدمی آیا حج کرنے کے لیے، عمرہ کرنے کے لیے ایک آدمی آیا، اور ان کے پاس ایک قیمتی ہیرے جواہرات سے بھرا پڑا ہار لے کے آئے تھے انہوں. تو وہ ہار گم جاتا حج کے دوران، عمروں کے دوران کیا ہوتا، وہ ہار انہوں کھو دیتے. اب انہوں اتنا بہت زیادہ قیمتی ہار تھا، اتنا قیمتی ہار تھا. اب انہوں پریشان ہو جاتے، وہ ہار نہیں مل رہا، بلکہ کہاں گیا ہار، بلکہ سب مکے میں اعلان کر دیتے جس کسی کو بھی وہ ہار ملا نا تو 500 درہم انعام میں رکھ دیتے. تو سب لوگ ڈھونڈنے میں لگ جاتے، 500 درہم انعام ہے بول کے. تو ایک فقیر کو ملتا، وہ جا کے ایک فقیر کو ملتا وہ ہار. تو وہ فقیر کیا کرتا، ارے نہیں یہ ہار پہ انعام بھی ہے، چلو میں کیا کروں، یہ ہار لے کے میرے کیا کام آنے والا ہے، جس کا ہے ان کو پہنچا دیں گے. بلکہ انہوں وہ ہار لے جا کے وہ شخص کو دے دیتے، لو آپ کا ہار. تو انہوں انعام دینے جاتے 500 درہم. تو انہوں بولتے میں اللہ کے گھر میں ٹھہرا ہوا ہوں، اللہ کا کعبۃ اللہ کے سامنے ٹھہرا ہوا ہوں، اللہ کے گھر کے پاس، تو میرا انعام آپ سے کیا کرنا، میں اللہ کی خاطر آپ کو یہ ہار دیا، مجھے ملا، میں آپ کو دے دیا، اس کا انعام مجھے اللہ دے گا، تم کون دینے والے. بلکہ انہوں وہ انعام بھی نہیں لیتے، 500 درہم انعام دے رہے تھے، لے لو خوشی سے دے رہا ہوں. وہ تو بھی نہیں مجھے اللہ سے چاہیے انعام. بلکہ انہوں ہار جبکہ اتنا قیمتی ہیرے جواہرات کا ہار تھا، وہ رکھ بھی لے سکتا تھا فقیر، زندگیاں نسلاں عیش کر سکتے تھے اس ہار سے. لیکن انہوں کیا کرے، اللہ کی خاطر وہ ہار کو دے دیے بغیر کوئی اجرت لیے. پھر انہوں کیا کرتے، اللہ تعالیٰ ان کو کیا کرتا، ایک کشتی میں سوار کرتا. وہ فقیر وہاں سے دے کے چلے آتے، نہیں چاہیے اللہ دیں گا مجھے اس کا انعام مل گیا. وہاں سے چلے آتے، انہوں کشتی میں سوار ہوتے. تو کشتی ڈوب جاتی، سارے لوگ ڈوب جاتے. اللہ تعالیٰ ان کو بچا کر ایک ساحل کے کنارے بچا لیتا. تو لوگ آ کے ان کو نکالتے، ان کی وہ جو کچھ ہوا کرا، بے ہوش ہو جاتے تو اٹھاتے نکالتے، پھر ان کو اپنے گھر میں لے جا کے رکھتے. اب انہوں تھوڑا اچھے ہو جاتے، اچھے ہوتا انہوں بولتے میں کیا کروں، اکیلا میں عربی وغیرہ پڑھا لیتا ہوں بچوں کو، اس سے بھی میرا دل لگتا. بولے تو اچھا بلکہ انہوں عربی وغیرہ پڑھا لے، انہوں مشہور ہو جاتے، ارے اتنے اچھے انسان ہے، اتنے اچھے انسان ہے بول کے مشہور ہو جاتے. اب وہ جو ہار لیا تھا نا، جس کا ہار تھا نا، انہوں ان کے یہ قصہ سن کے ان کے پاس ملنے آتے. ارے آپ ہے بول کے انہوں ان سے مل کے بولتے کیا حال سو، میں اتنے دنوں سے تلاش کر رہا تھا وہ نیک انسان کہاں گئے، میں اپنی بیٹی کی شادی کرنا چاہ رہا تھا، میں میری بیٹی کے لیے ایسے شخص کو تلاش کر رہا تھا جو دیندار ہو، امانت دار ہو اور ایماندار ہو، میں ایسے شخص کو ڈھونڈ رہا تھا. اللہ تعالیٰ دیکھو مجھے ملا دیا ہے، آپ کی شکل میں مجھے ملا دیا ہے. میں کئی بار گیا وہاں پر آپ کو ڈھونڈنے کے لیے، مکے شریف کئی بار گیا لیکن آپ نہیں دکھے. دیکھو اللہ تعالیٰ مجھے یہاں پر لا کے دے دیا، آپ کو یہاں ملا دیا. بلکہ انہوں نے ان سے ملتے چلو ان کو گھر کو لے کے جاتے، میں میری بیٹی کا نکاح آپ سے کرنا چاہ رہا ہوں. بلکہ انہوں بھی بولتے ٹھیک ہے مجھے کوئی اعتراض نہیں ہے، بلکہ انہوں کر لیتے. تو دیکھو ہار بیٹی پہن کر اللہ تعالیٰ ہار کے ساتھ ہار والی کو بھی عطا کرا. اس فقیر کو ان کی سچائی کی وجہ سے انہوں جو قربانی دی ہے نا انعام کی، نہیں چاہیے اللہ سے لینا چاہ رہے تھے نا انعام، تو اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر وہ 500 درہم سے بڑھ کر ان کو کیا کرے، ہار کے ساتھ ہار والی کو بھی عطا کرے. سبحان اللہ سبحان اللہ. کتنا وہ سبق لینے کا قصہ ہے نا یہ امام زہانی کا. تو یہ قصے سے نا ایک سبق حاصل کرنا. تو ہم ہماری کوئی چیزیں قربانی دیں گے اللہ کی خاطر، اللہ تعالیٰ اس سے بھی بہتر، اس سے بھی کئی گنا بہتر اللہ تعالیٰ ہم کو انعام میں عطا کریں گے انشاءاللہ. آخرت کا تو ہے ہی ہے، آخرت کے ایسے لوگوں کے لیے تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں ایسے لوگوں کی جنت کو تو کسی آنکھ نے دیکھا ہے جو اس طرح کی قربانیاں دیتے، اللہ کی خاطر قربانیاں دے کے اپنے مشغلوں کو، اپنی چیزوں کو قربان کر دیتے ہیں اللہ کے اوپر، اپنے پسندیدہ چیزوں کو قربان کر دیتے ہیں اللہ کی خاطر. تو ایسوں کی جنت کو تو نہ کسی آنکھ نے دیکھا ہے، نہ کسی کا گمان گیا ہے وہاں تک. وہاں کا تو الگ ہی ہے، آخرت کا تو الگ ہی ہے. دنیا میں بھی اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرتے ہیں اور آخرت میں بھی بہت بڑا اجر بھی ہے اور اللہ تعالیٰ ان کو ایسی جنت سے نوازیں گا. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو تھوڑا بہت ہم کو قربانی دینا ہے، ہمارے چیزوں کو ہم پیچھے ڈال دینا،
پیچھے ڈال کے ہے نا اللہ کی خاطر آگے بڑھنا ہے اور سوچنا ہے، اور یہ بھی اللہ تعالیٰ سے گمان رکھنا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر ہم کو عطا کریں گے، تو ضرور اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ، کر کے تو دیکھیے۔ السلام علیکم۔ رہی کل کے میرے پکوان کی، تو کل میں ہے نا دوشے بنا لی تھی۔ دوشے ہمارے ہے نا مزے کے رہتے، دوشے باہر کے بھی کچھ نہیں رہتے، ویسے رہتے میرے ہاتھ کے دوشے۔ میں ہے نا لاسٹ میں جو ہے بیٹر تو رات میں پیس کے رکھتے نا، تو صبح کے ٹائم صبح کیا کرتی ہوں میں اس میں تھوڑا سا گیہوں کا آٹا اور صبح میں نمک اور تھوڑا سا سوڈا ملاتی ہوں صبح میں، تو اب اس کی وجہ سے جو لال کرسپی ہوتے نا وہ بہت پسند میرے بچے کو، میرے شوہر کو بھی الحمدللہ۔ تو وہ بنا لی تھی میں دوشے اور ناریل کی چٹنی اور آلو کا بھرتا۔ دوپہر میں ناشتہ دوپہر میں کھا لیے تھے وہ۔ اب رہی شام کی باری، اب شام میں ہم لوگ کھچڑی، تل کا کھٹا اور پاپڑ سے کام چلا لیے۔ تو کل کی تھا یہ میرا، آپ لوگ کو اس سے کچھ آئیڈیا ملا ہوگا۔ السلام علیکم۔